بحضور شہزاد گانے جناب رسالت ماب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قابل دید ہیں سب محلقہ لڑکے ہیں قابل دید ہیں سب محلقہ لڑکے ہیں نور ہیں آپ نبی نور نما لڑکے ہیں میں خورشید کی تابندہ فضا لڑکے ہیں میں خورشید کی تابندہ فضا لڑکے ہیں اپنے محبوب کو خالق کی عطا لڑکے ہیں طیب اچھے ہیں براہیم نہایت اچھے طیب اچھے ہیں براہیم نہایت اچھے واقعی سارے زمانے سے جدا لڑکے ہیں رحمتیں خاص ہوئیں قاسم و عبداللہ پر رحمتیں خاص ہوئیں قاسم و عبداللہ پر نور ہی نور سراپا بخدا لڑکے ہیں صورت اچھی ہے تو فطرت میں پدر کا اجداز صورت اچھی ہے تو فطرت میں پدر کا انداز حاصل سلسلہ صدق و صفا لڑکے ہیں ان کی بے مثل روایات ہے شاہد اس پر ان کی بے مثل روایات ہے شاہد اس پر محرم شیوائے تسلیم و رضا لڑکے ہیں ان کی توصیف حقیقت میں سعادت ہے نصیر ان کی توصیف حقیقت میں سعادت ہے نصیر نور چشمان نبی شان خدا لڑکے ہیں نور چشمان نبی شان خدا لڑکے ہیں قابل دید ہے سب محلقہ لڑکے ہیں